Subscribe our YouTube channel and watch our video. قومِ مسلم کو ایسے ستایا گیا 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 مسجدِ بابری کو گرایا گیا مسجدِ بابری کو گرایا گیا قومِ مسلم کو ایسے ستایا گیا حشر میں اب تو ہم کیا دکھائیں گے منہ حشر میں اب تو ہم کیا دکھائیں گے منہ حشر میں اب تو ہم کیا دکھائیں گے منہ حشر میں اب تو ہم کیا دکھائیں گے منہ آنکھ کے سامنے اس کو ڈھایا گیا آنکھ کے سامنے اس کو ڈھایا گیا قومِ مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجدِ بابری کو گرایا گیا سجدہ رب کو کیا کرتے تھے جہاں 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 لا کے بت کو وہیں پر بٹھایا گیا لا کے بت کو وہیں پر بٹھایا گیا قومِ مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجدِ بابری کو گرایا گیا قومِ مسلم کو ایسے ستایا گیا مسجدِ بابری کو گرایا گیا